क्लोज बना लो। आजो आगे जाना पड़ेगा। आजो बस मैडम माला। मैडम इधर देखिएगा। चले बच्चों 1 2 3 गो चले। थैंक यू बेटा। भाईजान हेलो हेलो भाई। थैंक यू थैंक यू थैंक यू। प्लीज इधर खड़े हो, इधर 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 प्लीज खड़े हो। अच्छा जी। ये कौन है? मुल्तान की धरती में आपको कुछ काम दे। बहुत शुक्रिया। शुक्रिया। थैंक यू। अगर मेरी सजेशन है मैडम, एक मिनट सर इसी जगह। जी मैडम, क्या कहना चाहेंगी आप इस तकरीब के हवाले से? पहले तो मैं कैसन आई फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से मैं इस प्रोग्राम को ऑर्गेनाइज करने में बहुत खुश हूँ और स्पेशली मैं शुक्रिया अदा करती हूँ काशिफ साहब का, जो जैसे बच्चों की प्रमोशन के लिए मेरे कॉल पे आए हैं और एक कोर्स डिलीवर करने के लिए। उसके बाद मैं डॉक्टर ईसा काकर साहब का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ कि वो बच्चों के लिए वो मुल्तान डिस्ट्रिक्ट में इतनी दूर से आए हैं। उसके बाद मैं आमिर का शुक्रिया अदा करती हूँ फैसलाबाद से, और सबसे ज़्यादा मैं शुक्रिया अदा करूँगी मैं अपने हस्बैंड जमाल कैसम दुरानी का, जिन्होंने मुझे ये प्लेटफॉर्म दिया कि मैं बच्चों के लिए ग्रास रूट्स पे ये काम कर सकूँ और बच्चों की प्रमोशन के लिए और गर्ल को प्रमोट करने के लिए मैं वर्क कर सकूँ। उसके बाद मैं सबसे ज़्यादा शुक्रिया अदा करती हूँ डॉक्टर इजहार साहब का, पंजाब फेडरेशन का, पाकिस्तान फेडरेशन का, और लाला मजहर साहब का, जो मुल्तान में नुमाइंदगी कर रहे हैं उनकी, और उन्होंने मुझे सपोर्ट किया। और मतलब हम लोगों के लिए, हम लोग यहाँ ग्रास रूट्स पे और वुमेंस विंग के लिए हम बहुत सारा काम करेंगे। और ये हम लोग बेसिकली वर्कशॉप करने का मकसद भी सिर्फ यही है कि बच्चों में बच्चों को प्रमोट किया जाए, गर्ल्स को खासतौर पे प्रमोट किया जाए, क्योंकि बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ फैसिलिटीज़ नहीं होती पाकिस्तान में, तो उनको एडवांस टाइक्वांडो की प्रमोशन जो है उन तक डिलीवर होना बहुत ज़रूरी है। वो फिर इसी तरह छोटी छोटी वर्कशॉप्स के साथ वो मास्टर्स आकर ही डिलीवर कर सकते हैं, जो इंशाल्लाह ताला हम आइंदा भी करते रहेंगे कैसे नाइन फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से और वर्ल्ड टाइक्वांडो नेटवर्क स्पोर्ट के प्लेटफॉर्म का। हमारा मोटिव जो है, एक मैं छोटा सा मैसेज ये देना चाहूँगी कि वर्ल्ड टाइक्वांडो नेटवर्क स्पोर्ट और कैसे नाइन फाउंडेशन के प्लेटफॉर्म से बड़े खुले दिलो दिमाग के साथ हम सबको वार्म वेलकम करते हैं, और हम लोग तमाम लोगों का आने का यहाँ शुक्रिया अदा करती हूँ कि वो मेरी एक कॉल पे सब आए हैं। थैंक यू सो मच। इस वक्त कितने बच्चे और बच्चियाँ यहाँ पे प्रैक्टिस कर रही हैं? माशाल्लाह जी मैंने बताया जैसे कि मैं एक वर्ल्ड टाइक्वांडो नेटवर्क स्पोर्ट में आए हुए मुझे तकरीबन 1.5-2 साल हुए। मैं लेकिन पिछले 8 साल से मैं इस टाइक्वांडो कम्युनिटी का हिस्सा थी। मेरे बेटे की वजह से मेरा बेटा माशाल्लाह दायान जमाल अपनी एज में ब्लैक बेल्ट है और बहुत सारे टूर्नामेंट्स जीत चुका है। तो यही मेरी जो है जदोजहद थी, वो उसको देखते हुए या मेरी ख्वाहिश को देखते हुए मेरे हस्बैंड ने मुझे एक क्लब भी बना कर दिया। इस वक्त राइट नाउ मेरे पास 45 बच्चे हैं जो प्रैक्टिस कर रहे हैं। मेरा खुद जो है नईम है, बाबर साहब है और वासिफ भी मेरे बच्चों को ट्रेनिंग देते हैं मुख्तलिफ तरीके में। और फिर उसके बाद सर मुझे बहुत मोटिवेशन देते हैं, सरीफा साहब मोटिवेशन देते हैं मेरे बच्चे, और जो भी गलती होती है उसको मतलब निशानदेही करते हैं, जो मेरे लिए बहुत अहम है। तो मैं इन उस्तादों का बहुत एहतराम करती हूँ उसमें, और सबसे ज़्यादा मैं शुक्रिया अदा करूँगी शहजाद भट्टी साहब का कि जिन्होंने मुझे ये प्लेटफॉर्म दिया। बिल्कुल ऑनेस्ट की बात है कि मेरे हस्बैंड के बाद अगर कोई ऐसे शख्स है जिसकी मैं बहुत इज़्ज़त करती हूँ, और वो जो है शहजाद भट्टी साहब हैं, जिन्होंने मुझे इतनी तकलीफ़ें और प्रॉब्लम्स में से भी उन्होंने मुझे सेफ रखा। और मेरे हस्बैंड को भी मैं उनका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ, जो मेरे साथ शाना पे शाना खड़े हैं, दीवार बन के खड़े हुए हैं, और मुझे प्रमोट भी कर रहे हैं और स्पॉन्सर भी कर रहे हैं। सबसे बड़े हैवी स्पॉन्सर मेरे हस्बैंड हैं। तो थैंक यू सो मच आप लोगों का, तमाम लोगों का मेरी तरफ से आप लोगों का, और सर आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। सर आप भी तशरीफ़ लाए। सफदर भाई आपका बहुत सबसे पहले तो सबसे पहले तो आप लोगों का शुक्रिया, आप लोग के चैनल्स का शुक्रिया कि आप लोगों ने इतनी प्यारी कवरेज के लिए हमें टाइम दिया। मैं भी कैसा नाइन फाउंडेशन का मीडिया कोऑर्डिनेटर भी हूँ, और इसके अलावा पाकिस्तान ताइक्वांडो फेडरेशन का, पंजाब एसोसिएशन का मीडिया कोऑर्डिनेटर। और यहाँ पे जो इवेंट होने जा रहा है सिर्फ और सिर्फ ताइक्वांडो की बेटरमेंट के लिए मास्टर काशिफ साहब ने, मैडम गुलर राना साहबा ने तरतीब जो दिया है। इसी तरह ये लाहौर में पहले हुआ है और उसके बाद मुल्तान में, बिहाड़ी में, फैसलाबाद में, दीगर शहरों के अंदर ये
عیسیٰ صاحب کر رہے ہیں. تو پنجاب ایسوسیشن کا شکریہ, انہوں نے بھرپور طریقے سے ہمارا ساتھ دیا اور دے رہے ہیں. اور وہاڑی کے اندر بھی کل ایک ہمارا میگا ایونٹ ہونے جا رہا ہے بہترین سرگرمی کے ساتھ, وہ بھی کیسر نعید فاؤنڈیشن اور ماسٹر کاشف صاحب کی جو سپرویژن میں اور ساتھ ان کے جو انہوں نے جو سپورٹ کیا اس کے لیے. تو مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ تائیکوانڈو کی بیٹرمنٹ ہونی چاہیے. یہاں کے آج دیکھیں 5 جو پوزیشن پہ لڑکا ہے وہ پاکستان کا ہے, ایشیا چیمپئن بنا ہے. پاکستان تائیکوانڈو فیڈریشن کی بہت بڑی ایفرٹ ڈاکٹر عیسیٰ صاحب کا اسٹوڈنٹ ہے, اور انہوں نے ابھی حال ہی میں نے اس کا انٹرویو کیا اور ماشاءاللہ اس نے بہت ٹاپ کی فائٹ کی. تو ایسے پلیئر ہم نے نکالنے ملتان سے بھی, اور انشاءاللہ بہت جلد اب اسی پلیٹ فارم سے پنجاب ایسوسیشن کے پلیٹ فارم سے پاکستان کے پلیٹ فارم سے انٹرنیشنل پلیئر نکلیں گے. اور یہ جو کیسر نعید فاؤنڈیشن جو اس وقت ورک کر رہی ہے بچوں کو ساتھ ساتھ بچیوں کے لیے, جو خاص کر انہوں نے جو ابھی آج کل جو ڈلیور کورس ہونا ہے وہ بچیوں کے اوپر ہے, بچیوں کی جو سیفٹی کے لیے ہے. تو یہ بہت ایفرٹ ہے ان کی, جمال صاحب کی. جمال صاحب پلیز. صرف ایک پیغام ہے جی سب کے لیے. پہلے تو شکر گزار ہوں میں کہ سارے ماسٹرز جو ہے وہ باہر سے بھی اور پاکستان سے تشریف لائے, ان کے لیے وارم ویلکم ہے جی. دوسرا میں اپنی مسز کا بھی شکر گزار ہوں کہ یہ اتنی ڈیڈیکیشن سے تائیکوانڈو اور اسپورٹس کے لیے ورک کر رہی ہیں. تو میری سب سے بڑی جو ان کے ساتھ سپورٹ ہے وہ یہ ہے کہ میرا آئندہ بھی مالی تعاون جاری رہے گا ان کے ساتھ. کہ ہر کے پیچھے کامیاب عورت کا ہاتھ ہوتا ہے, ایک پیچھے خاتون ہوتی ہیں, لیکن ادھر معاملہ یہ ہے کہ ہر کامیاب یہ اسی طرح محنت اور لگن سے کرتے رہیں, اسپورٹس کو آگے بڑھاتے رہیں, تو میرے مالی تعاون ساتھ ساتھ رہیں گے. اچھا کورس ملے گا, میں کوشش کرتی ہوں کہ ہم لوگ کورس کو ڈلیور کریں. تو اب سر اگر کچھ کہنا چاہیں گے تو. جی سر. سب سے پہلے تو میں کیسر نعید فاؤنڈیشن کا میں شکر گزار ہوں کہ انہوں نے اتنے بہترین ایونٹ یہاں پہ آرگنائز کیا. تو ان کے بعد ہمارے ماسٹر کاشف صاحب بہت دور سے انگلینڈ سے یہاں تشریف لائے کہ ہمارے پاکستانی بچوں کو تائیکوانڈو کی جو ایڈوانس ٹریننگ ہے جو دنیا میں چل رہی ہے وہ ٹیکنکس بتائیں, تاکہ ہمارے پاکستانی بچے وہاں جا کے اپنی پرفارمنس دیں اور پاکستان کو وکٹری سٹینڈ پہ لائیں. اور یقیناً ایک بہت بڑی ایک اچیومنٹ ہے کہ ملتان نے اور کیسر نعید فاؤنڈیشن میڈم گلیرانہ صاحبہ اور جمال دورانی صاحب, شہزاد بٹی صاحب, کاشف صاحب انگلینڈ سے, عامر صاحب, یقیناً یہاں جو ڈسٹرکٹ تائیکوانڈو ایسوسیشن کے جو پریزیڈنٹ ہے لالا مظہر صاحب, کیونکہ وائس پریزیڈنٹ بھی ہے پنجاب تائیکوانڈو ایسوسیشن کے, اور ڈاکٹر اظہار الحق صاحب, انہوں نے بھی کافی اس میں یقیناً اپنی کنٹریبیوشن کی ہے. تو جو یہاں پہ سارے موجود ہیں, شاہد افتخار صاحب ہے, چودھری صفدر صاحب ہیں, اور ہمارے ساتھ بلوچستان سے جو آئے ہیں انٹرنیشنل علی احمد ریکی صاحب, پاکستان ایئر فورس سے کے جو کوچ عامر صاحب, اور بہت سارے یہاں ماسٹر سراج الدین صاحب ہیں, بابر صاحب ہیں, شہزاد بٹی صاحب, بہت سارے ایسے جو کن کن کا نام میں لوں گا, ہر ایک اپنے اپنے ایک گلدستہ ہے. تو یقیناً یہ بچے جب یہاں آئیں گے, دایان کی بات ہوئی تو دایان سے ہماری بہت ساری امیدیں وابستہ ہیں, اور جتنی کوشش وہ کر رہے ہیں, ان کی فیملی کر رہے ہیں, ان کے ٹیچرز کر رہے ہیں, جو کوچز ہیں واسع ان کے ساتھ ہیں, اور بابر صاحب ان کے ساتھ ہیں, اور دوسرے کوچز ہیں. تو اس طرح بچے ہمیں چاہیے ہوں گے پاکستان کے لیے. جو جیسا بھی ہمارے پاکستان کے اس میں شاہزیب خان ہیں, بہت بڑا نام, اور پاکستان ورلڈ نمبر 5 پہ. اس طریقے سے بہت سارے اور نام ہیں, ہارون ترین ہیں, پنجاب سے بہت اچھے اچھے پلیئرز ہیں, وہ پاکستان کا نام روشن کر رہے ہیں. اور اب انشاءاللہ جو ابھی ہمارے جو پاکستان تائیکوانڈو فیڈریشن کے جو پریزیڈنٹ ہے کرنل وسیم صاحب, ان کی بہت ساری کوششیں ہیں کہ وہ پاکستان میں تائیکوانڈو کو آگے پروموٹ کرے, اور انشاءاللہ ان کے ویژن کے مطابق ہم جا رہے ہیں. اور یہاں پہ جو میڈم گلیرانہ صاحبہ اور جمال صاحب اور کاشف صاحب انگلینڈ سے, آپ یقین کریں اتنا یعنی درد رکھتے ہیں تائیکوانڈو کے لیے کہ انگلینڈ سے یہاں پر وہ تشریف لائے ہیں. مطلب آپ دیکھیں کتنی بڑی جو ہے نا وہ اپنی یعنی پیسے بھی خرچ کرتے ہیں, اپنی ٹکٹس بھی کرتے ہیں, اور بچوں کو بھی پروموٹ کرتے ہیں. تو اسی طریقے سے اور جو ہے نا میں ایک نام ضرور لوں گا, چودھری ساحل صاحب, اللہ پاک ان کی مغفرت کریں. تو وہ بھی ایک ایسی ہستی تھی کہ جنہوں نے تائیکوانڈو کے لیے بہت کام کیا. تو 32 نیوز کا جو ہے نا میں شکر گزار ہوں
کہ آپ یہاں تشریف لائیں اور ان بچوں کی حوصلہ افزائی کی, اور جتنے بھی یہاں پر ہمارے کوچز اور انسٹرکٹر صاحبان ہیں اور کیسر نائٹ فاؤنڈیشن ہے, ورلڈ تائیکوانڈو سپورٹس جو ہے وہ نیٹ ورک, وہ یقیناً ان کے بہت کنٹریبیوشن ہے. تو میری بہت ساری دعائیں اور بہت ساری نیک خواہشات ان بچوں کے ساتھ, کیسر نائٹ فاؤنڈیشن کے ساتھ اور ورلڈ تائیکوانڈو فورم کے ساتھ. تو انشاءاللہ اس کے بعد ہم ویاڑی جائیں گے اور شہزاد بھٹی صاحب نے جو پروگرام ترتیب دیا ہے وہ کریں گے. اور ایک دفعہ پھر میں ملتان تائیکوانڈو اسٹیشن کا میں شکر گزار ہوں. علامہ مظہر صاحب یہاں پہ موجود ہیں, تو اس سے لگتا ہے کہ ان کی کنٹریبیوشن تائیکوانڈو کے لیے جو ہے نا وہ ہیں. تو ہم سب کا بہت بہت شکریہ. تھینک یو. شکریہ.